صوبائی مشیر لیبرو مین پاور حاجی محمد خان لہری کے اعزاز میں جی ٹی اے کے سینئر رہنما حاجی سائیں ڈنا کھوسا نے اشائیہ دیا، جس میں حاجی محمد نواز کھوسا، میر احمد سلطان لہری، حاجی غلام حسین کھوسا، تحصیلدار بہادر خان کھوسا، سی ٹی ڈی آفیسر محمد عیسیٰ کھوسا، ڈپٹی ڈائریکٹر لائف اسٹاک ڈاکٹر موسیٰ خان کھوسا، سخی عبدالرؤف لہری، شمس الحق لہری، ڈی ڈی او ایجوکیشن حفیظ اللہ کھوسا، فیض محمد سرپرا، استاد خادم حسین کھوسا، حاجی عبدالغفار کھوسا، حاجی فرید الحق لہری، عطا اللہ ساسولی سمیت بڑی تعداد میں علاقائی معززین و معتبرین نے شرکت کی۔ اس موقع پر حاجی محمد خان لہری نے کہا کہ وزارت اور محکمے آنے اور جانے والی چیز ہیں، ہم سیاست میں عوامی خدمت کا جذبہ لے کر داخل ہوئے تھے اور آج بھی اسی پر کاربند ہیں۔ علاقے کی ترقی اور حلقہ انتخاب کی پسماندگی دور کرنے کے لیے دن رات کام کر رہے ہیں۔ عزیز اللہ ساسولی، مشرق نیوز، نصیر آباد۔